बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं उनसे यही कहूंगी कि आपकी सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर मेरी इस अल्लाह पाक की राह में जो एक छोटा सा जर्नी है उसमें बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज के वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का आज एक और बहुत खूबसूरत दिन है और हम अल्लाह पाक का जितना भी शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह पाक आज भी आप सब पर अपना करम और फजल कायम रखे, आमीन। आज जिस छोटे से टॉपिक पे मैं आपसे गुफ्तगू करना चाह रही थी वो मौजू है कि हम लोगों के लिए अच्छा बनने की कोशिश क्यों करें। हमारी जिंदगी में बहुत बार ऐसा मुकाम आता है, ऐसे ऐसे टाइम आता है कि हम लोग पूरी कोशिश कर रहे होते हैं कि हम दूसरों को अच्छा बन के दिखाएं और कुछ ऐसे काम कर रहे होते हैं जो हमारी ज़ात का या हमारी पर्सनालिटी का हिस्सा नहीं होते, हमारी शख्सियत का हिस्सा नहीं होते, लेकिन हम वो काम सिर्फ इसलिए करते हैं कि दूसरे हमसे इम्प्रेस हो जाएं और दूसरे लोग हमसे मुतासिर हों, हमारी तारीफ करें, हमें अच्छा समझें। तो यहाँ पे मेरा सवाल सिर्फ ये है कि हम लोगों को खुश करने की कोशिश किस लिए कर रहे हैं। ये लोग ना तो हमें रिस्क देते हैं, ना इन्होंने हमें पैदा किया, ना इन्होंने हमें बेतहाशा नेमतें दी, ना इन्होंने हमें सुनने की हिस्स दी, बोलने की हिस्स दी। इन्होंने तो कुछ भी नहीं किया सिवाय इसके कि ये हमें जज करें कि हम कैसे इंसान हैं या इनके लिए क्या कर सकते हैं। तो हम क्यों इस कोशिश में लगे हुए हैं कि हम इस दुनिया को खुश करें, इस दुनिया को कुछ यानी अपने आप को उनको मुतासिर करने के लिए कुछ बन के दिखाएं। मैं जिंदगी में कामयाबी की बात नहीं कर रही कि जैसे लोग मेहनत करते हैं और कामयाब होते हैं, मैं उस चीज की बात नहीं कर रही। मैं उस नुमाइश की बात कर रही हूँ, मैं उस दिखावे की बात कर रही हूँ जो इंसान दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए, लोगों को इम्प्रेस करने के लिए कर रहा होता है, जैसा कि कदीम जमाने से चला आ रहा है और आज भी ये सिलसिला जारी है, जिसके ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सख्ती से मना फरमाया कि लोगों को खुश करने के लिए जिंदगी में कोई ऐसा काम ना करें जो अल्लाह पाक को पसंद ना हो। लेकिन लोग आजकल इन कामों के ऊपर बहुत ज्यादा तवज्जो देते हैं, बजाय वो अल्लाह पाक को खुश करने के कि वो ऐसे काम करें कि हमारा रब हमसे राजी हो, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे राजी हो। वो ये सब करने की बजाय वो दुनिया को इम्प्रेस करने के लिए, दुनिया से शाबाशियां हासिल करने के लिए, उनसे वैलिडिटी हासिल करने के लिए कि हम ऐसे हैं या हम अच्छे हैं या हम अच्छे लग रहे हैं या हम जो भी कर रहे हैं, तो वो ये सब कुछ अपनी जिंदगी में कर रहे होते हैं। जैसे कि अब आप ये सोशल मीडिया ही देख लें कि यहाँ पे बहुत सी ऐसी चीजें हो रही होती हैं जो कि जो कि हमारे मजहब के टोटली अगेंस्ट है, हमारे मजहब में जिसकी कोई जगह नहीं है और अल्लाह पाक ऐसी चीजों से सख्त नाराज होता है, लेकिन हम वो कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि हमें व्यूज मिल जाए या हमें लाइक मिल जाए या हमें लोगों की वैलिडिटी मिल जाए, लोग हमें देखें। तो आप लोगों को क्यों खुश करने की कोशिश कर रहे हैं इस दुनिया में। तो चले ये आपको आपके लिए सब कुछ कर देंगे कि ये कहेंगे कि लो जी ये तो इस बंदे को हम लाइक कर देते हैं, हम इसकी तारीफ कर देते हैं, लेकिन इसके अलावा ये आपके लिए कुछ नहीं कर सकते। असल तारीफ जो मिलनी है वो तो अल्लाह पाक की बारगाह से मिलनी है। असल तारीफ जो मिलनी है वो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर रहमत से मिलनी है। हमें तो वो तारीफ चाहिए जिसने हमारे इस दुनिया में भी काम आना है और आखिरत में भी काम आना है। और वो तारीफ वो होगी जो हमारा रब हमारे लिए
اپنے فرشتوں میں بھی کرے گا اور اس دنیا میں بھی لوگوں کے دل میں ڈالے گا کہ میرا یہ بندہ جو ہے یہ مجھے پسند ہے، اور اے لوگوں، اے مخلوق، تو بھی اس کو پسند کر. کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ جب میں کسی بندے کو پسند کر لیتا ہوں، جب میں کسی بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، جیسے اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے محبوب کو جب تخلیق کیا تو اس کی محبت بھی اس دنیا میں ڈالی، تو ایسے ہی اللہ پاک جب کسی انسان کو، جب کسی عام انسان کو اپنا محبوب بناتا ہے، اسے پسند فرماتا ہے، تو پھر اس کی محبت مخلوق کے دل میں ڈالتا ہے کہ میں اپنے اس بندے سے محبت کر رہا ہوں، اے فرشتوں، اے مخلوقات، اے انسان، تم بھی اس سے محبت کرو. اس کے لیے آپ کو کسی ویلیڈیٹی کی، کسی اوتھینٹسٹی کی، کسی میڈیم کی ضرورت نہیں رہتی کہ کوئی اور آ کے آپ کی تعریف کرے گا. وہ تعریف پھر وہ ہوگی جو اللہ پاک اپنے کرم، اپنے فضل سے کروائے گا. تو ہم اس محبت کو حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ ہم اس راستے پہ چلنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے جو ہمارے رب رسول کا راستہ ہے؟ ہمارا دین تو اتنا مشکل ہے ہی نہیں، ہمارا دین تو بہت ہی سادہ اور بہت ہی آسان ہے، اور اس میں نہ تو کوئی جبر ہے، نہ کوئی زبردستی ہے. لیکن لوگ پھر بھی دنیا کو خوش کرنے کے لیے بہت سے ایسے کام کر جاتے ہیں جس کے اوپر شاید آخرت میں جب ہم اپنے رب کی بارگاہ میں جب ہم کھڑے ہوں گے تو شاید ہمارے پاس اس بات کا کوئی جواب ہی نہیں ہوگا کہ ہم نے ایسا کیوں کیا. یہ دنیا تو فانی ہے، اس نے تو ختم ہو جانا ہے، اس نے تو زیادہ دن قائم نہیں رہنا. اصل تو ہمیں اس زندگی کی فکر کرنی چاہیے جو کبھی ختم نہیں ہونی، جہاں پہ ہماری اچھائیوں یا برائیوں کا فیصلہ ہونا. کوئی بھی انسان 100% پرفیکٹ نہیں ہوتا، لیکن ایٹ لیسٹ ہم اتنی کوشش تو کر سکتے ہیں کہ جتنے کام ہم کر رہے ہیں ہم ان کے اوپر نظر ثانی کریں، ہم ان پر توجہ کریں، ہم ان کو دیکھیں کہ کیا یہ کام ایسے تو نہیں ہے جس سے ہمارا اللہ پاک ہم سے ناراض ہو رہا ہے. ہم دنیا کو خوش کرنے کے چکر میں اپنے رب کو تو ناراض نہیں کر رہے، ہم دنیا کو خوش کرنے کے چکر میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض تو نہیں کر رہے، جنہوں نے اپنی ساری زندگی، اپنی پوری عمر مشکلات برداشت کی اور صرف دین اسلام کے لیے محنت کی، صرف ہم مسلمانوں کو رب کا راستہ دکھانے کے لیے، اللہ پاک کا راستہ دکھانے کے لیے محنت کی. تو آج میرا ایک چھوٹا سا میسج بس یہی ہے اپنے تمام بہن بھائیوں کے لیے کہ پوری کوشش کرے کہ زندگی میں کوئی ایسا کام نہ کرے دوسروں کو اس دنیا کو خوش کرنے کے لیے، دنیا داری کے لیے، کہ جس سے ہمارے رب رسول جو ہیں وہ ناراض ہو جائیں، جس سے ہمارا اللہ پاک خفا ہو. کیونکہ اگر اللہ راضی ہے تو سب راضی ہے، اگر اللہ راضی نہیں ہے تو کوئی بھی راضی نہیں ہے. کیونکہ اللہ پاک نے شہرت، پیسہ، دولت، فرعون کو، قارون کو، بہت سی ایسی دنیا کو عطا کی جنہیں بعد میں اللہ پاک نے سخت آزمائش اور سخت عذاب میں بھی مبتلا کیا. اور ایسے ہی آج کل کے دور میں بھی اللہ پاک اگر لوگوں کو شہرت، دولت یا کوئی بھی ایسی سہولیات یا آرائشیں یا رحمتیں دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک ان سے راضی ہے اور اللہ کا بڑا فضل ہے ان پہ. یہ زمانہ قدیم سے چلا آ رہا ہے کہ اللہ پاک انسان کو نعمتیں، دولت، شہرت، یہ سب چیزیں دے کر آزماتا بھی ہے کہ یہ بندہ میری راہ میں کام کرے گا یا یہ بندہ میرے خلاف، میری مرضی کے خلاف مجھے ناراض کرنے والے کام کرے گا. تو ہماری پوری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم زندگی میں ہر اس کام کو چھوڑ دیں جس سے ہمارا اللہ پاک ناراض ہوتا ہو، جس سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا ہمیں سامنا کرنا پڑے. ہم اب وہ کام کریں جو ہمارے اللہ پاک کو پسند ہے، جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے، کیونکہ ہمارا دین اسلام بہت ہی سادہ اور بہت ہی آسان دین ہے، اس میں کوئی بھی مشکل تو ہے ہی نہیں. اور پوری کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے اپنی ذات کو ہمیشہ ہم اپنی ذات کا محاسبہ کریں، ہم یہ دیکھیں کہ ہم کہاں پہ غلط ہیں، دوسروں میں غلطیاں ڈھونڈنے کے بجائے ہم اپنی ذات کے اندر دیکھیں. مجھے امید ہے آپ کو یہ ایک چھوٹی سی بات، ایک چھوٹا سا میسج جو ہے وہ پسند آیا ہوگا، اور اللہ پاک ہم سب کو اپنی ذات کی اصلاح کرنے کی توفیق دے اور ہمیں یہ بھی توفیق دے کہ ہم دنیا کو خوش کرنے کے بجائے اپنے رب رسول کو راضی کریں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر ہو. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے اور فائدے اور آپ کی مشکلوں کو جو ہے وہ آسانیوں میں بدلے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.